बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। न्यूज़पेपर आर्टिकल सीरीज़ में आज एक और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। न्यूज़पेपर है डॉन और आज की ही ये न्यूज़ हैं बिजनेस से रिलेटेड। तो चलते हैं, इसको पढ़ने और समझने की कोशिश करते हैं। प्रोविंसेस टू प्रोक्योर वीट फ्रॉम पब्लिक सेक्टर। प्रोविंसेस यानी सूबे, टू प्रोक्योर कहते हैं हासिल करना, खरीद लेना, बंदोबस्त करना, खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। वीट गंदम फ्राम प्राइवेट सेक्टर यानी कि निजी शोबों से, यानी कि सूबे जो है ना गंदम खरीद रहे हैं निजी शोबों से। इसका कुछ स्ट्रेस बनेगा। ये जो है मेन हेडिंग है। सब हेडिंग की तरफ बढ़ते हैं। न्यू सेटअप लाइकली टू टेक ओवर वीट प्रोक्योरमेंट फंक्शन फ्रॉम पास्को। न्यू सेटअप नया जो निज़ाम है, लाइकली इम्कान है, मुतवक्के हैं, टू टेक ओवर कहते हैं जिम्मेदारी संभालना, कंट्रोल संभालना। वीट गंदम प्रोक्योरमेंट फंक्शन खरीदारी के जो फराइज हैं फ्रॉम पास्को से, यानी पास्को कौन सा है, किस चीज़ का एब्रीविएशन है? पाकिस्तान एग्रीकल्चर स्टोरेज एंड सर्विसेज कॉरपोरेशन का मतलब है पास्को। अब दूसरी जो सब हेडिंग है, इसका जो है ना तर्जुमा कुछ इस तरह से बनेगा। इम्कान है कि खरीदारी के उमूर की जिम्मेदारी पास्को से लेकर एक नया निज़ाम संभाल लेगा। दूसरी जो सब हेडिंग है उसकी तरफ बढ़ते हैं। मिनिस्ट्री सेज प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स ऑफ नेशनल वीट पॉलिसी इज टू स्टेबलाइज। मिनिस्ट्री का कहना है प्राइमरी ऑब्जेक्टिव जो बुनियादी मकसद है ऑफ द नेशनल वीट पॉलिसी, जो कौमी जो गंदम पॉलिसी है, इज टू स्टेबलाइज प्राइस, यानी कि जो है ना कीमतों को मुस्तहकम करना उसका मकसद है। यानी कि वजारत का कहना है कि कौमी गंदम पॉलिसी का बुनियादी मकसद कीमतों को मुस्तहकम रखना है। तो चलते हैं, मेन न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। द प्रोविंस ऑफ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा एंड बलूचिस्तान हैव डिसाइडेड to engage wheat private companies for procurement of wheat for their respective strategic reserves. The provinces of Punjab, सूबे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की बात हो रही है, एंड बलूचिस्तान हैव डिसाइडेड, उन्होंने फैसला कर चुके हैं, टू इंगेज शामिल करने के लिए प्राइवेट कंपनीज को फॉर द प्रोक्योरमेंट खरीदारी के अमल में ऑफ वीट की फॉर देयर रिस्पेक्टिव उनके जो अपने जो मुतल्लिका जो रिस्पेक्टिव स्ट्रेटजी रिजर्व्स यानी ज़खायर की खातिर, स्ट्रेटजिक जो ज़खायर है उनकी खातिर गंदम खरीदने के लिए पुरानी निजी जो कंपनियां हैं उनको शामिल करने का उन्होंने फैसला कर लिया है। दिस वॉज इन्फॉर्म टू द नेशनल वीट एंड National Wheat Oversight Committee chaired by Minister for National Food Security and Research Rana Tanveer Hussain on Tuesday. This was informed, ये जो है ना उसको बताया गया है, इतला दिया गया है किसको? टू द नेशनल वीट ओवरसाइट कमेटी को, ये उनको इतला दी गई है। चेयर्ड बाई, जिसकी सदारत कर रहा है कौन? मिनिस्टर ऑफ नेशनल फूड सिक्योरिटी जो है ना एंड रिसर्च राना तनवीर हुसैन, जिसकी सदारत कर रहा है। कब? मंगल के रोज़, ऑन ट्यूसडे, मंगल के रोज़। The meeting reviewed progress on the establishment of provincial implementation units for the interim national wheat policy. The meeting, ये जो इजलास है, reviewed progress है, पेशरफ्त का जायज़ा लिया या लेगा। ऑन किस पर? इस्टेब्लिशमेंट कयाम पर, किसके? प्रोविंशियल इम्प्लीमेंटेशन यूनिट यानी सूबाई जो निफाज जो इकाई है या कमेटी है उस पर। फॉर द किस लिए? इंटराइम नेशनल वीट पॉलिसी, ये जो उबूरी जो इंटराइम कहते हैं उबूरी, नेशनल वीट कौमी
wheat یعنی گندم کی جو پالیسی ہے اس کا پیش رفت لینے کے لیے. The Sindh government has not shared details with the Ministry of National Food Security and Research regarding its mood of wheat procurement for strategic reserves. However, an official of the ministry said the provincial government is expected to procure wheat on its own. The Sindh government has not shared. Sindh government نے ڈیٹیل جو ہے نا شیئر نہیں کی ہے کس کے ساتھ ود دا منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی کے ساتھ اینڈ ریسرچ کے ساتھ ریگارڈنگ اس سلسلے میں اٹس موڈ آف کہتے ہیں طریقہ کار کو ویٹ پروکیورمنٹ گندم خریدنے کے طریقہ کار کو فار اسٹریٹجک ریزروس یعنی اسٹریٹجک جو ذخائر ہے اس کی خاطر ذخیرہ کرنے کی خاطر. however تاہم an official of the ministry said اور یہ تاہم منسٹری کے حکام نے کہا کہ the provincial government is expected وہ توقع کر رہی ہے کس چیز کی to procure خریدنے کی wheat گندم کو on its own یعنی کہ وہ خود سے جو ہے نا گندم خریدنے کی توقع کر رہی ہے یا اس کا خیال ایسا ہے کہ وہ خود گندم خریدے گی. Previously, the Pakistan Agriculture Storage and Service Corporation یعنی کہ پاسکو کا یہ فل فارم ہے was designated public sector entity for procuring wheat for strategic reserves. The government has decided to wind up PASCO and it is likely that a wheat stock management company will be established to settle its liabilities. Previously اس سے قبل یہ جو پاسکو ہے یہ پاکستان ایگریکلچر سٹوریج اینڈ سروس کارپوریشن یہ پاسکو کا فل فارم ہے. واز ڈیزگنیٹڈ نامزد ہے کس لیے نامزد ایک پبلک سیکٹر انٹیٹی یعنی ایک سرکاری ادارہ ہے انٹیٹی کہتے ہیں ادارے کو. ڈیزگنیٹڈ پبلک سیکٹر انٹیٹی ایک نامزد جو ہے نا سرکاری ادارہ ہے فار پروکیورنگ خریدنے کے لیے محفوظ بنانے کے لیے بندوبست کرنے کے لیے مہیا کرنے کے لیے کس چیز کا گندم کا فار اسٹریٹجک ریزروس یعنی اس کو ذخیرہ کرنے کی خاطر. دا گورنمنٹ ہیز ڈیسائیڈڈ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے یا کر چکی ہے گورنمنٹ ہیز ڈیسائیڈڈ فیصلہ کر چکی ہے کس کے وائنڈ اپ تحلیل کرنے کے لیے ختم کرنے کے لیے کس کو پاسکو کو. اینڈ اور اٹ از لائکلی اور یہ امکان ہے یہ متوقع ہے دیٹ کہ ویٹ اسٹاک مینجمنٹ کمپنی یعنی ایک ویٹ اسٹاک کمپنی ول بی اسٹیبلشڈ اس کو بنایا جائے گا ٹو سیٹل اٹس لائبلٹیز یعنی کہ اس کے جو ہے واجبات کی ادائیگی یا تصفیے کے لیے کس کو بنایا جائے گا ایک اسٹاک مینجمنٹ کمپنی بنائی جائے گی پاسکو کی جگہ. Addressing the meeting, the federal minister said that the fundamental objective of the national wheat policy is to stabilize wheat prices for farmers and protect them from market uncertainty. Addressing the meeting سے خطاب کرتے ہوئے کس نے فیڈرل منسٹر نے جو ہے نا میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کیا کہا دا فنڈامنٹل آبجیکٹیو جو بنیادی مقصد ہے فنڈامنٹل کہتے ہیں بنیادی آبجیکٹیوز مقصد آف دا نیشنل ویٹ پالیسی کا جو مقصد ہے کیا ہے اسٹیبلائز کرنا یعنی مستحکم کرنا ویٹ پرائسز گندم کی قیمتوں کو فار فارمرز کسانوں کے لیے اینڈ پروٹیکٹ اور ان کو تحفظ دینا کس چیز سے پروٹیکٹ دیم ان کو تحفظ دینا فرام مارکیٹ انسرٹینٹی مارکیٹ کی جو عدم استحکام ہے اس سے ان کو تحفظ دینے کے لیے یہ اس کا خطاب کرتے ہوئے بتایا میٹنگس میں. He emphasized that the policy has been carefully designed to ensure food security while maintaining price stability, adding that there would be no undue pressure on consumers once the policy is fully implemented. He emphasized that انہوں نے زور دیا کہ
دا پالیسی ہیز بین کیئرفلی ڈیزائن، یہ جو ہے نا پالیسی کو بہت سوچ سمجھ کر تیار کر لیا گیا ہے، ٹو انشور یقینی بنانے کے لیے فوڈ سیکورٹی غذائی جو تحفظ ہے اس کو، وائل مینٹیننگ پرائس اسٹیبلٹی جو ہے نا قیمت جو ہے نا قیمت کے استحکام کو برقرار رکھتے وقت یہ جو ہے نا اس چیز کو زور دیا گیا، ایڈنگ دیٹ، یہ اس بات کا مزید اضافہ کیا گیا، دیر وڈ بھی نہیں، دیر وڈ بھی نو انڈیو پریشر، کوئی جو ہے نا غیر ضروری پریشر ان پر دباؤ نہیں ڈالا جائے گا، ان کنزیومرز صارفین پر، ونس دا پالیسی از فلی امپلیمنٹ، اگر جب جو ہے نا پالیسی جو ہے نا مکمل طور پر نافذ العمل ہو جائے گی تب۔ Mr. Hussain further remarked that the policy promotes transparency, encourages private sector participation in improved coordination between the federation and the province. مسٹر حسین یعنی کہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ رانا تنویر حسین کی بات ہو رہی ہے، فردر منسٹر کی۔ فردر ریمارک، اس نے مزید یہ بیان دیا کہ دا پالیسی پروموٹس، پالیسی جو ہے نا فروغ دے گی کس کو؟ ٹرانسپیرنسی یعنی شفافیت کو، انکرج پرائیویٹ سیکٹر پارٹیسپیشن، انکرج حوصلہ افزائی کرے گی پرائیویٹ سیکٹر پارٹیسپیشن، پرائیویٹ سیکٹر کی جو شراکت داری ہے اس کو، اینڈ اور امپروو بہتر بنائے گی کوآرڈینیشن رابطہ کاری کو، بٹوین کے درمیان، کس کے درمیان؟ فیڈریشن یعنی وفاق اور صوبوں کے درمیان۔ The minister expressed confidence and that effective implementation of the national wheat policy would lead to sustainable and balanced wheat market benefiting farmers, consumers, and national economy. The minister expressed confidence، بیان کیا کانفیڈنس فل، اعتماد کے ساتھ انہوں نے بیان کیا کہ دا افیکٹو امپلیمنٹیشن، جو مؤثر جو نفاذ ہے کس کا؟ آف دا نیشنل ویٹ پالیسی، نیشنل ویٹ پالیسی کی، وڈ لیڈ، یہ لے جائے گی، پہنچائے گی، سسٹینیبل، ایک پائیدار، سسٹینیبل پائیدار، اینڈ بیلنس اور متوازن ویٹ مارکیٹ یعنی گندم کی مارکیٹ تک، اس کو جو ہے نا مستحکم دے گی، پائیدار اور مستحکم مارکیٹ دے گی، کس کو؟ بینیفٹنگ فارمرز، جو ہے نا فارمرز کو فائدہ پہنچاتے ہوئے، کنزیومرز صارفین کو، اینڈ اور نیشنل اکنامی، قومی جو معیشت ہے اس کو بھی یہ فائدہ مند ثابت ہوگی، یہ اس نے کانفیڈنس کے ساتھ اس نے ایسا بیان کیا۔ The committee was informed that all the provinces and the region have successfully established their provincial implementation units to implement the interim national wheat policy, ensuring coordinated and effective execution across the country. The committee was informed that کمیٹی کو یہ اطلاع دیا گیا کہ تمام جو پروونسز ہے اینڈ ریجنس اور جو علاقے ہے وہ سکسیسفلی اسٹیبلش، انہوں نے کامیابی سے قیام مکمل کیا ہے، بنایا ہے، تعمیر کیا ہے، پروونشل امپلیمنٹیشن یونٹس یعنی پروونشل نفاذ کی جو اکائی ہے اس کا قیام کیا ہے، تو امپلیمنٹ کس لیے؟ عمل درآمدگی کے لیے، دا انٹرائم نیشنل ویٹ پالیسی، جو عبوری نیشنل پالیسی ہے اس کے قیام کے لیے، اس کو نافذ کرنے کے لیے، انشورنگ یقینی بناتے ہوئے کس چیز کو؟ کوآرڈینیٹڈ رابطہ کاری، اینڈ افیکٹو اور مؤثر ایگزیکیوشن اکراس دا کنٹری، یعنی اس کی جو تعمیل ہے پورے ملک بھر میں، اس کی تعمیل کی خاطر، کس کی خاطر؟ انٹرائن جو نیشنل ویٹ پالیسی ہے اس کی ایگزیکیوشن اور افیکٹونیس کو یقینی بنانے کی خاطر۔ Regarding the disposal plan, all provinces shared details of their available wheat stock along with their respective disposal strategies. New strategic wheat reserves will be built from the 2025 to 26 wheat
प्रोडक्शन बाय द प्रोविंस। रिगार्डिंग, इस सिलसिले में, द डिस्पोजल प्लान कहते हैं निकासी का जो मरहला है या ख़रीदने का जो मरहला है उसको आल प्रोविंसेस शेयर डिटेल, तमाम जो सूबे डिटेल शेयर करें ऑफ देयर अवेलेबल वीट, उसके पास जो दस्तियाब जो गंदम है, व्हील स्टॉक, उसके पास जो गंदम के स्टॉक है उसकी, अलॉन्ग विथ, उसके साथ साथ देयर रिस्पेक्टिव, उसके जो अपने डिस्पोजल स्ट्रेटजी, जो निकासी या ख़रीदने की जो स्ट्रेटजीज है उनके बारे में, न्यू स्ट्रेटजिक, नई जो स्ट्रेटजी है, वीट गंदम की नई जो स्ट्रेटजी, रिजर्व्स ज़खायर, विल बी बिल्ड बनाए जाएंगे, कहाँ से, फ्राम 25 to 26 वीट प्रोडक्शन बाय द प्रोविंसेस, यानी प्रोडक्शन बाय द प्रोविंसेस सूबों के ज़रिए। आज के लिए इतना ही। ये आज की वर्ड्स मीनिंग है, इनकी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वीडियोस अगर पसंद आती हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग, स्टे विद अस।